السلام علیکم. آج آپ کی ملاقات ڈاکٹر طلعت افزا سے میکرو اکنامکس کے 37th لیکچر میں ہو رہی ہے. آج کا یہ لیکچر بیسیکلی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ہم شروع کریں گے, لیکن اس سے پہلے کہ ہم یہ نیا ٹاپک شروع کریں ہم پچھلے لیکچر کو تھوڑا سا ریوائز کرنا چاہیں گے. پچھلے لیکچر میں ہم نے ون آف دی امپورٹنٹ میکرو اکنامک ایشو دیٹ واز آف دی بجٹ ڈیفیسٹ اس کو شروع کیا تھا, اور اس کے ساتھ ساتھ ریلیٹڈ ایشو آف دی پبلک ڈیٹ اس کی بھی بات ہم نے کی تھی کہ گورنمنٹ کا ڈیٹ اینڈ دی بجٹ ڈیفیسٹ دونوں کے بارے میں ہم نے ڈسکشن کی تھی, جس میں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ ہمارے پاس جب گورنمنٹ کا بجٹ ڈیفیسٹ ہے, وچ مینس کہ جب گورنمنٹ کی ریونیوز کم ہے اور اس کے ایکسپینڈیچر زیادہ ہیں, اگر ہم کہیں کہ جی یوز کریں ہم فار دی گورنمنٹ ایکسپینڈیچر اور اس میں سے ٹی ٹیکسز وچ مینس ڈائریکٹ ان ڈائریکٹ ٹیکسز اینڈ آل کائنڈ آف ڈیوٹیز جو کہ سورسز آف ریونیو ہوتے ہیں گورنمنٹ کے, وہ ہم سبٹریکٹ کر دیں اور اگر آر جی از گریٹر دین ٹی دین وی ہیو دی گورنمنٹ بجٹ ڈیفیسٹ. اور پھر ہم نے یہ دیکھنا چاہا کہ ہمارے گورنمنٹ بجٹ ڈیفیسٹ کے ساتھ ہمارا جو ڈیٹ ہے اس کا کیا ریلیشن شپ ہے. اس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمارا اکیومولیشن آف بجٹ ڈیفیسٹ جو ہے اوور اے سرٹن پیریڈ آف ٹائم وہ جو ہے ہمارا ڈیٹ کے برابر ہوتا ہے, کیونکہ گورنمنٹ جو ہے وہ اس ڈیفیسٹ کو کس طرح فائنانس کرتی ہے. گورنمنٹ کو ڈیٹ فائنانس کرنے کے لیے دیر آر ٹو مین سورسز, ایک یہ ہے کہ انٹرنلی کیپیٹل مارکیٹ سے بارو کرے اور دوسرا یہ ہے کہ ایکسٹرنل سورس سے بارو کرے. ویدر گورنمنٹ ٹیکس این انٹرنل لون یعنی کہ ڈیٹ جو ہے وہ پاک روپیز میں ہے, یا ایکسٹرنل لون ان فارن کرنسی, دونوں ہی صورتیں میں ہمارے پاس جب بھی ہم فائنانس کرتے ہیں اپنے ڈیفیسٹ کو بائی ٹیکنگ اے لون, دیٹ اکیومولیشن جو ہے دیٹ ریزلٹس ان دی لیول آف دی ڈیٹ وتھ دی گورنمنٹ ہیز. تو اس سے پہلے کہ ہم نیا ٹاپک جو کہ آج ہم نے شروع کرنا ہے کنزمپشن کا, وہ کریں ہم گورنمنٹ ڈیٹ اور بجٹ ڈیفیسٹ سے ساتھ ریلیٹڈ کچھ ایشوز کو ریوائز کریں گے. تو اس میں ہم نے بات کی تھی کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا کمپوننٹس ہیں گورنمنٹ کے ڈیٹ کے, تو وی سیڈ کہ دیر آر تھری مین کمپوننٹس. ایک پہلا کمپوننٹ جو ہے ہم لانگ ٹرم ڈیٹ کی بات کرتے ہیں, دوسرے میں ہم شارٹ ٹرم ڈیٹ کی بات کرتے ہیں, اور تیسرے میں ہم انفنڈیڈ ڈیٹ کی بات کرتے ہیں. ٹیکنیکلی اسپیکنگ ہم نے یہ کہا تھا کہ لانگ ٹرم ڈیٹ جو ہے ہمارا دیٹ از دی پرماننٹ لائبلٹی اور دی پرماننٹ ڈیٹ, اور جو شارٹ ٹرم ڈیٹ تھا اس کو ہم نے کہا تھا کہ وہ فلوٹنگ ڈیٹ ہے, اور اس کے بعد ہم نے انفنڈیڈ ڈیٹ کی بات کی تھی. اور پھر ہم نے یہ دیکھا تھا کہ ایز اے پرسنٹیج آف جی ڈی پی جو ہے ڈیٹ کا کافی پورشن جو ہے وہ ہمارا, ویدر اٹ از ان روپی ڈینامینیٹڈ اور ویدر اٹ از ان ڈالر ڈینامینیٹڈ, ا گریٹ پورشن آف آر جی ڈی پی پرسنٹیج آف جی ڈی پی جو ہے ہمارا ڈیٹ کافی زیادہ تھا. بٹ اوور اے پیریڈ آف ٹائم اسٹارٹنگ فروم دی ایئر 1991 اینڈ ٹل 2004 وی سا اے ٹرینڈ, اور وہ یہ ٹرینڈ تھا کہ ایز اے پرسنٹیج آف جی ڈی پی ہمارا ڈیٹ جو ہے وہ ڈکلائن کر رہا ہے ود ایکسپشن آف ون اور ٹو ایئرس. اس کے بعد جب ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم میئر کرنا چاہتے ہیں اس میں میئرمنٹ پرابلمز جو ہیں وہ آتی ہیں, وین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ میئرنگ دی ڈیٹ, اس میں ایک جو پرابلم ہے وہ ہے ہماری انفلیشن کی. انفلیشن میں یہ ہے کہ اگر ہم بجٹ ڈیفیسٹ یا بجٹ سرپلس کو ریئل ٹرمز میں لینا چاہیں, تو جب ہمارا بجٹ لیٹس اسیوم کہ اگر وہ بیلنسڈ ہے ریئل ٹرمز میں, تو اس صورت حال میں ہمارے پاس چینج ان ڈیٹ جو ہوگی دیٹ ول بی ایکول ٹو دی پائی ٹائم ڈی, کہ ہمارے ڈیٹ میں جو چینج آئے گی دیٹ ول بی اونلی ایکول ٹو دی انفلیشن ریٹ ٹائم ڈی, کیونکہ ہمارے پاس بوروئنگ زیرو ہو گئی. ریئل ٹرمز میں جب ہمارا بجٹ بیلنس ہے تو ہمارے پاس ریونیوز اور ایکسپینڈیچرز ایک دوسرے کے برابر ہیں. اس صورت حال میں جب ہم بات کرتے ہیں کہ انفلیشن جو ہے وٹ از دی رول آف دی انفلیشن, کہ اگر ہمارا بجٹ جو ہے وہ ریئل ٹرمز میں بیلنسڈ ہے, تو چینج ان ڈی جو ہے وہ ریپرزینٹ کرتی ہے کہ ہمارا بجٹ ول بی اوور اسٹیٹڈ بائی دی اماؤنٹ آف انفلیشن. اور اس میں پھر ہم نے ایک ایگزامپل بھی لی تھی کہ اگر ہمارے پاس ایک سرٹن اماؤنٹ ہے جو کہ بجٹ ڈیفیسٹ کی ہے نامینل ٹرمز میں, اور اف وی ہیو ہائی ریٹ آف انفلیشن لائک سے 8.6%, تو دیٹ ریزلٹڈ ان ٹو این اوور اسٹیٹمنٹ آف دی بجٹ ڈیفیسٹ, ویئر ایز ان ریئل ٹرمز جو ہے ہمارا بجٹ جو ہے دیٹ شوڈ ہیو بین سرپلس. دوسری طرف جب ہم نے ایک اور میئرمنٹ پرابلم کی بات کی تو وی ور ٹاکنگ اباؤٹ دی کیپیٹل ایسٹس, کہ جب ہم بات کرتے ہیں انڈیویجل کی ایسٹس اور لائبلٹیز کی, یا ہم بات کرتے ہیں فرمز کی ایسٹس اور لائبلٹیز کی, تو اس صورتحال میں جب بھی ہمارے پاس چینج ان ایسٹس آتا ہے تو دیٹ از آلسو ریفلیکٹڈ ایز اے چینج ان لائبلٹی, یعنی جو ہماری لائبلٹی ہوتی ہے وہ دیٹ از اے لون
which we have taken. لیکن اگر ہم نے لون لے کے فائنانس کیا ہے فار ایگزامپل انڈیویجل لیول پہ اپنے ہاؤس کو تو وٹ ہیپنس کہ وی نیڈ ٹو شو این انکریز ان ایسٹ وچ از دی انکریز ان ہاؤس اینڈ دین انکریز ان لائبلٹیز دی لون وی ہیو ٹیکن. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں اکاؤنٹنگ پروسیجر جو ہم فالو کر رہے ہیں دی کیلکولیشن آف دی ڈیفیسٹ اینڈ دی سرپلس اینڈ دی ڈیٹ, اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب ایک گورنمنٹ لون لیتی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ جو ایسٹس میں اضافہ ہوتا ہے وہ شو نہیں ہوتا, رادر لون میں جو اضافہ ہوتا ہے دیٹ از شون ایز اے لائبلٹی. پھر دیر آر سرٹن انکاؤنٹڈ لائبلٹیز جو کہ پارٹ ہونی چاہیے لیکن وہ لون کی یا ڈیٹ کی پارٹ نہیں ہوتی, اور اس میں ہم نے ایگزامپل لیا تھا پینشن کی, اور اس میں ہم نے بات کی تھی کہ سوشل سیکورٹی کنٹریبیوشن کی. اور فائنلی جب ہم ان ساری میجرمنٹ پرابلمس کو دیکھ رہے تھے تو وی سیٹ کہ جب اوور آل ڈیٹ کی اماؤنٹ کو ہم دیکھتے ہیں انفلیشن کی وجہ سے, انکاؤنٹڈ لائبلٹیز کی وجہ سے یا کیپیٹل ایسٹس کی وجہ سے, دیٹ ریزلٹس ان دی اوور اسٹیٹمنٹ اور دی انڈر اسٹیٹمنٹ آف دی ڈیفیسٹ ایز ویل ایز دی ڈیٹ. اس کے بعد ہم نے بات کی کہ دیر آر ٹو ویوز اباؤٹ دی ڈیٹ, ایک ہے ہمارے پاس ٹریڈیشنل ویو اور دوسرا ہے ہمارے پاس ریکارڈین ویو. ویو کا کانسیپٹ ہے یہ وہی ہے جو ہم پچھلے کافی سارے لیکچرز میں جو ہیں آف اینڈ آن مختلف پوائنٹس پہ اور مختلف موقعوں پہ جو ہیں ہم ڈسکس کرتے چلے آئے ہیں. تو اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ جب بھی ہم بات کرتے ہیں کہ ہمارے پاس لون جو ہے ٹریڈیشنل ویو کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ وین ایور گورنمنٹ گوز فار ا فسکل ایکسپینشن, اور اس میں اگر ہم ازیوم کریں کہ فسکل ایکسپینشن جو ہے دیٹ از ود دی ہیلپ آف ڈیکریز ان ٹیکسز, تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس اوور آل گورنمنٹ ایکسپینڈیچر بڑھنے کی وجہ سے ہماری ٹوٹل ویلو آف وائی جو ہے انکم لیول جو ہے ایز پر دی کلاسیکل تھیوری وہ بڑھ جاتا ہے. دیٹ مینس کہ ہمارے پاس جو ہے فزیکل ایکسپینشن جو ہے دیٹ ریزلٹس ان دی ایکسپینشن آف دی آؤٹ پٹ. پھر اس کے بعد اسی پرسپیکٹو میں جب ہم مزید آگے گئے اینڈ وی اسٹارٹڈ ٹاکنگ اباؤٹ دی آئی ایس ایل ایم ماڈل, آئی ایس ایل ایم ماڈل میں بھی ہم نے یہی کہا کہ جب ہمارے پاس ٹیکسز میں کمی واقع ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے کہ ہمارا آئی ایس کرو جو ہے وچ ریفلیکٹس دی ایکویلیبریم ان دی گڈز اینڈ سروسز مارکیٹ, اس میں جو ہے ہمارے پاس جو ایکویشن ہے آئی ایس کرو کی دیٹ از وائی از اکول ٹو سی پلس آئی پلس جی, اینڈ دین جب ہم کلوزڈ اکانومی کی بات کرتے ہیں تو وی ڈو ناٹ ہیو اینی نیٹ ایکسپورٹس. تو اس کلوزڈ اکانومی کے سیناریو میں جب ہمارے پاس ٹیکسز کم ہوتے ہیں تو جو ہمارا کنزمپشن کمپونیٹ ہے وچ از ڈیپینڈنٹ آن دی ڈسپوزیبل انکم, تو وہ ہمارا کنزمپشن کمپونیٹ بڑھنے کی وجہ سے آئی ایس کرو جو ہے شفٹ کرتا ہے ٹوورڈز رائٹ, اور اس کی وجہ سے ہمارے پاس آؤٹ پٹ لیول جو ہے وہ بھی بڑھ جاتا ہے. اور اسی کی اگر ہم دیکھنا چاہیں ایگریگیٹ ڈیمانڈ میں بھی ٹرانسلیٹ کرنا چاہیں تو ویل سی کہ ہماری ایگریگیٹ ڈیمانڈ کرو جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. تو ایز اے ریزلٹ وی کین سمرائز ان سے کہ ہمارا آئی ایس ایل ایم ماڈل بھی اس ٹریڈیشنل ویو پوائنٹ کے مطابق ایکسپینشنری فسکل پالیسی کو شو کرتا ہے کہ دیٹ ول ریزلٹ انکریز ان دی نامینل آؤٹ پٹ. اور فائنلی جب ہم انٹرنیشنل ٹریڈ کی بھی بات کرتے ہیں تو انٹرنیشنل ٹریڈ کے بھی پرسپیکٹو میں ہم نے یہی دیکھا تھا کہ دیٹ از بیسیکلی ایکسپینشنری جب بھی ہمارے پاس ٹیکس کارڈز آتے ہیں. ایز پر دی ایکسپینشن از کنسرن تو ہم نے یہ دیکھا تھا آئی ایس ایل ایم ماڈل میں کہ جب ہمارے ٹیکسز کم ہوتے ہیں تو وائی میں جو انکریز ہوتا ہے دیٹ از مور دین دی کارٹن ٹیکسز اینڈ دیٹ از تھرو دی ٹیکس ملٹی پلائر. ٹیکس ملٹی پلائر میں ہم نے یہ کہا تھا کہ چینج ان وائی از اکول ٹو ایم پی سی وچ از دی مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم ڈیوائڈیڈ بائی 1 مائنس ایم پی سی انٹو چینج ان ٹی. تو جتنے ہمارے ٹیکس کم ہوتے ہیں اس کی وجہ سے ہماری ایکسپینشن ان وائی جو ہے دیٹ از مور دین دی شفٹ ان دی آئی ایس کرو. اور فائنلی جب ہم منڈل فلیمنگ ماڈل کی بات کرتے ہیں جو کہ ہمارا ایک کلوز اکانومی سے اوپن اکانومی کی طرف جا رہا تھا, اور اس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ دس اوپن اکانومی از اے اسمال اکانومی, اور اسمال اکانومی میں جو بیسک ازامپشنز تھیں وہ یہ تھی کہ ہمارا انٹرسٹ ریٹ از گیون بائی دی ورلڈ انٹرسٹ ریٹ آر اسٹار, اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری ازامپشن تھی دیٹ واز آف دی پرفیکٹ کیپیٹل موبیلٹی. تو اس سیناریو میں بھی جب ہم نے منڈل فلیمنگ کی کانٹیکس میں بھی دیکھا تو ہم نے یہ کہا کہ انٹرنیشنل ٹریڈ کی وجہ سے اوور آل جب ٹیکسز کم ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ ہماری نیٹ ایکسپورٹس جو ہیں وہ بڑھنی چاہیے اور ہماری جو اپریسیشن آف دی کرنسی ہے دیٹ ٹیکس پلیس. لیکن اوور آل جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک طرف ٹیکس میں کٹ ہونے کی وجہ سے ایکسپینشنری فسکل پالیسی ہیز ٹیکن پلیس, آئی ایس کرو شفٹ کیا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ دوسری طرف جب ہم بات کرتے ہیں اوپن ٹریڈ کی تو اس کے ساتھ ہمارا
جو ایکسچینج ریٹ ہے وہ بھی اپریشیٹ ہو جاتا ہے. اور ایکسچینج ریٹ کے اپریشیٹ ہونے کی وجہ سے کیا ہو جاتا ہے کہ ہماری نیٹ ایکسپورٹس جو ہیں وہ کم ہو جاتی ہیں, کیونکہ ہماری ایکسپورٹس جو ہیں ریلیٹیولی ایکسپینسو ہو جاتی ہیں اور امپورٹس جو ہیں وہ ریلیٹیولی ان ایکسپینسو ہو جاتی ہیں. تو ایکسپورٹ کے بڑھنے اور امپورٹ کے کم ہونے کی وجہ سے ہمارا نیٹ ایکسپورٹس جو ہے وہ گر جاتی ہے. اس لیے ایکسپورٹس کے کم ہو جانے کی وجہ سے اور امپورٹس کے بڑھنے کی وجہ سے ہمارے پاس نیٹ ایکسپورٹس جو ہیں وہ کم ہو جاتی ہیں. اور نیٹ ایکسپورٹ کے کم ہونے کی وجہ سے اب جو ہماری ایکویشن ہے, دیٹ از وائی از اکول ٹو سی پلس آئی پلس جی اینڈ دین پلس این ایکس. تو ایک طرف تو ٹیکسز کے کم ہونے کی وجہ سے ہمارے پاس ڈسپوزیبل انکم بڑھی اور کنزمپشن بڑھی جو کہ ایکسپینشنری تھی, لیکن دوسری طرف کیونکہ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ این اوپن اکانمی ناؤ, تو اس میں ہمارا ایکسچینج ریٹ اپریشیٹ ہو گیا اور جس کی وجہ سے ہماری نیٹ ایکسپورٹس جو ہیں وہ کم ہو گئیں, آن وچ از کنٹریکشن ری. اوور آل جو ہے دیر از نو چینج ان دا انکم لیول, وائی؟ بیکاز آف دی ایکسپینشنری فسکل پالیسی ان دس اوپن اکانمی ماڈل. یہ تو تھا ہمارا ٹریڈیشنل ویو. دین وی آلسو ٹاکڈ اباؤٹ دی ریکارڈین ویو, اور ریکارڈین ویو میں ہم نے یہ کہا کہ ہمارے جو انڈیویجولس ہیں دے آر فارورڈ لوکنگ, دے آر ریشنل, اور وہ کیا کرتے ہیں کہ اپنی جو کرنٹ کنزمپشن ہے اس کو بیس نہیں کرتے کرنٹ انکم کے اوپر. رادر وین آور دی ٹیکسز آر ریلیکسڈ, یعنی ٹیکس کٹ آتا ہے, تو اس کی وجہ سے جو ان کی کنزمپشن بڑھتی ہے وہ کیوں بڑھتی ہے کہ ایز سچ ڈسپوزیبل انکم جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے, لیکن وہ اس کو اس طرح دیکھتے ہیں کہ جب گورنمنٹ نے ایکسپینشنری فسکل پالیسی کی ہے تھرو اے ٹیکس کٹ, تو اس کی وجہ سے کیا ہوا کہ گورنمنٹ ہیز ٹیکن اے لون ٹو فائنانس دیٹ. تو اوور اے سرٹن پیریڈ آف ٹائم کیا ہے کہ اگر اس وقت آج ٹیکسز جو ہے وہ کم ہو گئے ہیں, دے ٹیک اٹ ایز دی پوسٹ پونمنٹ اور دی ریسکیجول آف دی ٹیکسز, کیونکہ ان فیوچر جو گورنمنٹ نے اس ڈیفیسٹ کو فائنانس کیا ہے بائی ٹیکنگ اے لون, تو وہ لون ری پے کرنے کے لیے دی گورنمنٹ از گوئنگ ٹو امپوز اے ٹیکس آن دی جنرل پبلک اگین. اس لیے وہ اس کو جو ہے ٹیکس کٹ کو ایک ایکسپینشنری فینومینا نہیں لیتے ہیں, اینڈ دے سمپلی ٹیک اٹ ایز دی ریسکیجولنگ آف دی ٹیکسز, اینڈ دیئر فور ان کی کنزمپشن میں انکریز جو ہے وہ اتنی زیادہ میننگ فل نہیں ہوتی کہ وی کین سے کہ ٹیکس کٹ از این ایکسپینشنری فسکل پالیسی. اور اس میں جب وہ انکم کو دیکھتے ہیں تو بیسیکلی دے آر سیئنگ کہ کرنٹ کنزمپشن انکم ٹیمپریریلی بڑھ گئی ہے, لیکن فیوچر انکم ان کی کم ہو جانی ہے کیونکہ ان فیوچر ٹیکسز جو ہیں وہ بڑھنے والے ہیں. تو اسی صورتحال میں جب ہم ریکارڈین ویو کی بات کرتے ہیں, دین وی لک ایٹ دی ٹریڈیشنل ویو. ٹریڈیشنل ویو والے جو لوگ ہیں دے سے کہ انڈیویجولز آر ناٹ دیٹ ریشنل, دے آر ناٹ دیٹ مچ فارورڈ لکنگ, رادر ان کو ایک مایوپیا ہے. اور وہ مایوپیا کیا ہوتا ہے کہ جب ہمارے کرنٹ ٹیکسز کم ہوتے ہیں تو ان کی وجہ سے دے ٹیک دیٹ کٹ ان ٹیکسز ایز انکریز ان انکم, اینڈ انسٹیڈ آف جسٹ لکنگ ایٹ it from the perspective of ke postponement of the taxes hai, they start increasing their consumption, and they say ke partly tax cut jo hai wo consumption badha deta hai, and that is taken as the expansionary fiscal policy. uske sath sath jab hum myopia ki baat karte hain to there is another possibility ke individual jo hai uske upar jo hai wo borrowing constraints bhi ho sakti hain. ab wo borrowing constraint jo hai wo kya hai ke suppose ke aaj tax cut ho gaya اور اس کی وجہ سے انڈیویجل کنزیومرز اف دے آر ریشنل, تو اگر سپوز کہ دے ڈو ناٹ انکریز دیئر کرنٹ کنزمپشن, رادر دے پوسٹ پون دی کنزمپشن اینڈ دے ٹرائی ٹو جسٹ سیو سم منی سو دیٹ ان فیوچر جو ہے وہ جو ٹیکس انکریزز ہیں ان کو فائنانس کر سکے. لیکن اگر انڈیویجل کے اوپر بوروئنگ کنسٹرینٹ ہوتی ہیں تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ اس کی جو سچویشن ہے is not taken as the rational forward looking consumer, اس کی جو current consumption ہوگی اس میں سے وہ save نہیں کریں گے, rather they are going to increase the current consumption because of the tax cut. اب اس کی ساتھ سے جب ہم اسی phenomena کو دیکھتے ہیں debate between the traditional view and the Ricardian view, we also need to look at کہ why not to follow a rule, اور وہ rule یہ ہے کہ why not to follow a strict rule of balancing the budget. Instead of having the expansionary fiscal policy and then as a result having the budget deficits, why not to follow a balanced budget rule? So when we balance budget rule ka, follow karte hain, there are certain problems attached to it. کہ بیلنس رول کو فالو کرنے کے لیے سپوز کہ دیر از اے سینیریو کہ جب جو اکانومی ہے دیٹ از گوئنگ ان ٹو ریسیشن,
تو جب ہماری اکانومی ریسیشن میں چلی جاتی ہے تو اس صورت حال میں لوگوں کی انکم لیولز کم ہوتے ہیں اور انکم لیولز کم ہونے کی وجہ سے ان کے ٹیکسز جو ہیں وہ بھی کم پے کرتے ہیں. ایز اے ریزلٹ گورنمنٹ کی ریونیو جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے, لیکن ایٹ دی سیم ٹائم گورنمنٹ کا ایکسپینڈیچر بڑھ جاتا ہے بیکاز آف دی ریسیشن. ان کا جو ویلفیئر کے پروجیکٹس ہیں اور دی انمپلائمنٹ بینیفٹس اینڈ دی ادر سوشل بینیفٹس جو ہیں ان کے اوپر ایکسپینڈیچر بڑھ جاتا ہے. تو ایز اے ریزلٹ گورنمنٹ کے پاس اگر اب ڈیفیسٹ ایگزٹ کرتا ہے اور وی ٹرائی ٹو فالو دی بیلنسڈ بجٹ رول, تو اس سینیریو میں کیا ہوگا کہ گورنمنٹ ہیز ٹو بیلنس دی بجٹ بائی انکریزنگ مور ٹیکسز بیکاز دیٹ از دی اونلی سورس آف ریونیو فار دی گورنمنٹ بجٹ. دیئر فور انکریزنگ دی ٹیکس مینس کہ گورنمنٹ جو ہے اپنی اکانومی کو فردر ڈاؤن لے جائے ٹوورڈز دی ریسیشن رادر ان دی ڈیپ ریسیشن. تو یہ تو تھا ہمارا پچھلا لیکچر جس میں ہم نے امپورٹنٹ ایشو آف دی بجٹ ڈیفیسٹ اینڈ دی گورنمنٹ ڈیٹ کو کنسیڈر کیا. تو آج کے لیکچر میں بیسیکلی وی آر گوئنگ ٹو اسٹارٹ ود اے نیو ٹاپک اینڈ دیٹ ٹاپک از دی ٹاپک آف کنزمپشن. اب بات ہم کر رہے ہیں میکرو اکنامکس کی, لیکن آج سے آنے والے لیکچرز میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میکرو اکنامکس کے پیچھے جو ہے مائکرو اکنامکس فاؤنڈیشنز کیا ہیں. جب دیکھتے ہیں کنزمپشن کو ایز اے فینومینا, تو کنزمپشن از این انڈیویجول فینومینا, کیونکہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ انڈیویجول کی تو اپنی انکم کا سرٹن پورشن جو ہے وہ انڈیویجول کنزیوم کرتا ہے اور سرٹن پورشن جو ہے وہ انڈیویجول سیو کرتا ہے. دیز آر بیسیکلی انڈیویجول ایشوز اور دی مائکرو لیول ایشو. لیکن جب ہم اس کو اوور آل اکانمی کے پرسپیکٹو میں دیکھتے ہیں تو ہماری جو ایگریگیٹ ڈیمانڈ ہے یا ایگریگیٹ کنزمپشن ہے دیٹ از میڈ اپ آف دی انڈیویجول کنزمپشن. اس لیے جو ہم جنرلائزیشن بنائیں گے فرام دی انڈیویجول کنزمپشن دے ول پرووائڈ اس دی فاؤنڈیشن ٹو انڈرسٹینڈ دی ایگریگیٹ کنزمپشن ایٹ دی اکانمی لیول. تو آج کے اس لیکچر میں ہم اسی کنزمپشن کے بارے میں بات کریں گے اور ہم دیکھیں گے کہ وٹ آر دی بیسک ویو پوائنٹس اباؤٹ دی کنزمپشن. There are basically four basic hypotheses and the viewpoints or the theories to explain the consumption behavior of the individuals and then the overall aggregate economy's consumption behavior. Usme the first one, historical order mein agar hum chale, the very first one is that of the Keynes theory of consumption. So we'll start with the Keynes theory of consumption and then afterward we'll talk about the Simon Kuznets puzzles. And then from there, when the puzzle exists, in order to explain that, we'll discuss the idea of the Irving Fisher. Our Irving Fisher, jo hai, wo interest rate and consumption ke relationship ko batate huye, kya karega? Ki it will try to explain the behavior with the budget constraint, and then the preferences with the help of the indifference curves, and finally, the optimum point at which the individuals jo hai, they make their consumption decisions. And from there we can make generalization for the aggregate or the economy's consumption function. Iske baad we'll talk about the Modigliani's life cycle hypothesis, jisme wo ye kehte hain ke individual ka jo consumption ka decision hai, it is not based only on the current income, rather it is based on the lifetime income. And finally we'll talk about the Friedman's permanent income hypothesis. تو یہ ہے ہمارے کنزمپشن کے بیسک ہائپوتھیسس. لیکن آج کا جو ہم تھیوری شروع کر رہے ہیں دیٹ از اباؤٹ دی انڈیویجول بہیویئر اینڈ دین دیٹ انڈیویجول بہیویئر ود دی پرسپیکٹو آف دی کینز تھیوری. اب کینز کے کنزمپشن فنکشن سے پہلے لیٹس ٹاک اباؤٹ وائی از اٹ امپورٹنٹ ٹو ٹاک اباؤٹ دی کنزمپشن فنکشن. کہ اگر ہم دیکھیں کہ کنزمپشن کے بارے میں ڈسکشن جو ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ, کیونکہ اٹ ایکسپلینس both the short-term fluctuations and the long-term expansions or contractions in the economy. جب ہم نے پیچھے دیکھا تھا تو ہم نے یہ کہا تھا کہ لانگ ٹرم میں سولو ماڈل میں بھی ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمارے پاس سیونگ ریٹ جو ہے دیٹ ڈیٹرمنس دی لیول آف دی کیپیٹل اکیومولیشن ان این اکانمی, اور سیونگ ریٹ جو ہے دیٹ از دی مرر امیج آف دی کنزمپشن ریٹ. کہ ہمارے پاس جو ٹوٹل انکم ہوتی ہے انڈیویجولز اس کے دو کمپوننٹ بناتے ہیں, ایک ہے کہ وہ کتنا کمپوننٹ اس کا یا کتنا پورشن اس کا کنزیوم کریں گے اور دوسرا ہے کہ اس میں سے کتنا پورشن جو ہے وہ سیو کریں گے. اور ایز پر دی سولرز ماڈل اگر ہمارے پاس سیونگ ریٹ ہائر ہو تو دین دیٹ ول ٹیک ون اکانمی تھرو دی کیپیٹل اکیومولیشن فرام ون پوائنٹ ٹو ا ہائر اسٹڈی اسٹیٹ کیپیٹل اینڈ دی اسٹڈی اسٹیٹ گروتھ پوائنٹ. سو دے آر دی رول آف دی کنزمپشن از دیئر.
then when we are talking about the short term fluctuations, the short term fluctuations may be hamare paas jo booms and recessions hai wo explain karta hai hamara consumption function. Yani jab humne baat ki thi ki y is equal to c plus i plus g plus nx, to usme bhi consumption mein increases ya decreases jo hai wo hamare is curve ko shift karti thi, and as a result aggregate demand curve bhi shift karta tha for a given level of the price. اور اس کی وجہ سے ہماری اکانومی میں ایکسپینشنز اینڈ کنٹریکشنز جو ہیں وہ آتی ہیں. تو کنزمپشن ہمارا ایک اور کمپوننٹ ہے جس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ شارٹ رن میں بھی اٹ ہیلپس ٹو ایکسپلین دی بومز اینڈ دی ریسیشنز ان دی اکانومی. تو اسی پرسپیکٹو میں جب ہم انڈیویجولز کی بات کرتے ہیں تو انڈیویجول کی جو کنزمپشن ہے اس کا بیہیویئر آن ایوریج ریفلیکٹ کرے گا ہماری ایگریگیٹ کنزمپشن کو. اس لیے ہم اسی کنزمپشن بہیویئر کو ایکسپلین کرنے کے لیے وی آر گوئنگ ٹو ٹیک اے اسٹارٹ فرام دی جان مینرڈ کینز, جس میں اپنی بک میں ان 1936 ہی ٹرائیڈ ٹو ایکسپلین دی کنڈیشنز انڈر وچ ہماری کنزمپشن جو ہے انڈیویجولس کی بڑھتی ہے یا کہ کم ہوتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جب ہم بات کرتے ہیں کینز کے ماڈل کی تو بیسیکلی دیر آر تھری کنجیکچر, لیکن ان تینوں کنجیکچرز کی جو بیسز ہیں it is not a sophisticated data collected, rather it is based on the casual observation. Agar hum dekhe aaj kal ke daur mein to hamare paas jab bhi humne consumption ko explain karna hai to hum kya karte hain ki we have the sophisticated data set statistical packages available to us, and then we can analyze and we can look at the trends and we can look at the situations ki hamare paas consumption mein jo hai wo انڈیویجل ہے, اگر انکم بڑھتی ہے تو کس طرف جا رہے ہیں, کم ہوتی ہے تو کس طرف جا رہے ہیں. دوسری طرف اس کے ساتھ ساتھ جب ہم نے ڈیٹا کلیکشن کی بات کی ہے تو ناؤ وی ہیو اویلیبل ایکسیس ٹو دی ہاؤس ہولڈ سروس, کہ ہاؤس ہولڈ سروس کے ساتھ جو ہے وہ ڈیٹا کلیکٹ ہوتا ہے, اینڈ دین وی کین ڈرا سرٹن کنکلوژن اباؤٹ دی کنزمپشن پیٹرنز آف دی انڈیویجلز اینڈ دی ہاؤس ہولڈ اینڈ دین آف کورس دی ایگریگیٹ اکانمی. جب کینز نے اپنی تھیوری ڈیولپ کی اس زمانے میں دیر ور ناٹ سچ کائنڈ آف کمپیوٹرز اویلیبل فار دس کائنڈ آف ڈیٹا انالیسز, اینڈ دس ٹائپ آف سروے ڈیٹا واز آلسو ناٹ اویلیبل. سو ہی بیسڈ ہز تھیوری آن دی بیسس آف ہز کیژول آبزرویشنز, لیکن دس تھیوری از اے بلڈنگ بلاک آف ہز بیسک تھیوری, جسے کہ ہم نے پہلے بھی دیکھا تھا کہ جب ہم کینزین کراس کی بات کر رہے ہیں تو اس میں بھی کنزمپشن کا جو رول تھا دیٹ واز اے پری ڈومیننٹ رول. تو اس میں بفور وی اسٹارٹ ایکسپلینگ دی کمپوننٹ اینڈ دی بیسک ہائیپوتھیسس آف دی کینز وی نیڈ ٹو لک ایٹ دی بیسک اسمپشنز. تو کینز نے جو ہے تین بیسڈ آن دی کیژول آبزرویشنز انہیں تین جو ہے اس کے بلڈنگ بلاکس ہیں اور تین جو ہے اس کے کنجیکچرز ہیں. دی فرسٹ بلڈنگ بلاک اور دی کنجیکچر از کہ ہمارے پاس جو مارشنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم ہے دیٹ از ان بٹوین 0 اینڈ 1. What does it mean? کہ جب individual کو income, certain level of income available ہے, اس کا کچھ portion جو ہے وہ individual consume کرتا ہے, کچھ portion اس کا save کر لیتا ہے. لیکن جو جو individual کی income بڑھتی ہے تو اس additional income میں سے جو consumption میں اضافہ ہوتا ہے, کتنا percentage of the increase in income جو ہے وہ consumption پہ خرچ ہوتی ہے, that is known as the marginal propensity to consume. تو اس مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم کے بارے میں کینز کی کنجیکچر نمبر ون یہ ہے کہ اٹ لائز بٹوین 0 اینڈ 1, کہ انڈیویجول جو ہے اس کا کچھ پورشن کنزیوم کرے گا, کچھ سیو کرے گا, یعنی کنزمپشن ول ناٹ بی ایگزیکٹلی ایکول ٹو 0. یعنی انڈیویجول سارے کی ساری انکریزڈ انکم جو ہے وہ سیو نہیں کرے گا, رادر اس کا پورشن کچھ جو ہے وہ کنزیوم کرے گا, اور سارے کا سارا کنزیوم بھی نہیں کرے گا, رادر اس کا کچھ پورشن سیو کرے گا. اس لیے مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم جو ہے دیٹ لائز بٹوین 0 اینڈ 1. اب دوسرا جو تھا اس کا ہائپوتھسز از اباؤٹ دی ایوریج پروپینسٹی ٹو کنزیوم. اب ایوریج پروپینسٹی ٹو کنزیوم کیا ہے کہ ٹوٹل کنزمپشن ڈیوائڈیڈ بائی دی ٹوٹل انکم. اب کینز کی جو کنجیکچر ہے نمبر 2 دیٹ از کہ جو جو انکم بڑھتی ہے, انکم کے بڑھنے کی وجہ سے سی اوور وائی وچ از دی ایوریج پروپینسٹی ٹو کنزیوم, انڈیویجل کی سی اوور وائی یا ایوریج پروپینسٹی ٹو کنزیوم جو ہے دیٹ کیپس آن فالنگ. اور جو تھرڈ اس کا کنجیکچر ہے دیٹ از اباؤٹ دی ریلیشن شپ بٹوین دی انکم اینڈ کنزمپشن. اور وہ کہتے ہیں کہ
کنزمپشن میں جو بھی اضافہ آتا ہے یا کمی آتی ہے دیٹ چینج از ڈیو ٹو دی چینج ان دی انکم لیول اور جو انٹرسٹ ریٹ ہے دیٹ ڈز ناٹ پلے اینی سیگنیفیکینٹ رول ان دی ڈیٹرمینیشن آف دی کنزمپشن لیول آف دی انڈیویجل. لیکن جب ہم بات کرتے ہیں انٹرسٹ ریٹ کی تو جب ہم نے کلاسیکل تھیوری کی بات کی تھی تو اس میں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ کنزمپشن کو ڈیٹرمن کرتے ہیں اور اس کا ریلیشن شپ جو ہے وہ دیٹ از نیگیٹو ریلیشن شپ. اس نے یہ کہا تھا کہ جب انٹرسٹ ریٹ جو ہے دیٹ از این اپرچونیٹی کاسٹ آف ہولڈنگ منی فار کنزمپشن پرپزز, کہ اگر انٹرسٹ ریٹ بڑھ جاتے ہیں تو کنزیومر جو ہیں کرنٹ کنزمپشن کو کٹ ڈاؤن کر دیں گے بیکاز دے وانٹ ٹو ارن دیٹ انٹرسٹ and therefore in future they may have more wealth, more income available at their disposal. لیکن جب ہم کینز کی تھیوری کی بات کرتے ہیں تو کینز کی تھیوری میں انٹرسٹ ریٹ کا رول جو ہے دیٹ از نیگلیجبل اینڈ ہی سیز کہ دی پری ڈومیننٹ رول جو ہے دیٹ از پلیڈ بائی دی انکم لیول. اب اس کنزمپشن فنکشن کو کینز کے وی کین رائٹ اٹ ڈاؤن جسٹ لائک دس کہ دی کنزمپشن فنکشن سی از اکول ٹو سی بار پلس سی آف وائی. یہ سی بار جو ہے وائی ڈو آئی ہیو اے سی بار دیٹ از اٹانومس اسپینڈنگ, یعنی کہ یہ سی بار جو ہے دیٹ ریفلیکٹس دی بیسک نیسیسٹی کنزمپشن آن دی بیسک نیسیسٹیز, کہ اگر ہماری انکم لیول جو ہے دیٹ از زیرو اسٹل دیٹ کنزمپشن ول کیپ آن ٹیکنگ پلیس بیکاز دیز آر دی بیئر نیسیسٹیز وچ این انڈیویجل نیڈس ٹو فلفل اف he or she wants to survive in that particular world. And then there is a second component which is C of Y. The lowercase letter C that reflects the marginal propensity to consume. And that lowercase letter C reflects ke agar hamari income one unit se badhti hai to uske wajah se hamari consumption jo hai usme kitna izafa hota hai. So the value of C as per the Keynes theory is that lies between 0 and 1. اب اسی کنزمپشن فنکشن کو اگر ہم نے ڈرا کرنا ہو تو وی کین ڈرا دس کنزمپشن فنکشن ود دی ہیلپ آف دس پرٹیکولر گراف. دی سلوپ آف دی کنزمپشن فنکشن از دی مارجنل پروپنسٹی ٹو کنزیوم, بٹ فرسٹ آف آل وی ہیو ٹیکن دی انکم لیول آن دی ایکس ایکسس اینڈ وی ہیو ٹیکن دی کنزمپشن آن دی وائی ایکسس. دی اسٹریٹ لائن سی از اکول ٹو سی بار پلس سی آف وائی. سی بار از دی انٹرسیپٹ اینڈ دیٹ انٹرسیپٹ ریفلیکٹس that if our income level is zero, then how much consumption will be there? And that is some certain positive value, C bar. Irrespective of the change in income, C bar remains constant. With the change in income, kya hai ki when we are moving towards right on our x-axis, that results in an increase in our consumption, which is we are also moving upward on our y-axis. Overall, kya hai ki income ke badhne ki wajah se humari consumption badh jati hai and the curve has a positive slope and the rate of change in consumption due to the change in income is our marginal propensity to consume, which is also the slope of the consumption function or the consumption curve. So to sum up, this consumption function exhibits three properties that Keynes has conjectured, and number one is the marginal propensity to consume C is between 0 and 1. Yani agar hum dekhe to hamara is curve ka jo slope hai that is positive, it was an upward sloping curve, therefore we can look at the curve and see ki the slope is in between 0 and 1. Agar hamare curve ka slope 1 hota then we would have seen a 45 degree line. So this curve was below this line, so therefore the slope was less than 1. So first conjecture is ke marginal propensity to consume is lying between 0 and 1. And then the second one is the average propensity to consume falls as income rises. And the third one is the consumption is determined by the current income. اب انہی تینوں کنجیکچر کو اگر ہم مزید ایکسپلین کرنا چاہیں اینڈ وی لائک ٹو لک ایٹ دی ایوریج پروپنسٹی ٹو کنزیوم فینومینا دین وی نیڈ ٹو لک آن دس پرٹیکولر گراف. ایوریج پروپنسٹی ٹو کنزیوم کہ آن ایوریج جب لوگوں کا انکم لیول انکریز کرتا ہے یا ڈیکریز کرتا ہے تو کنزمپشن میں کیا چینج آتی ہے, دیٹ وی سمپلی میئر ایٹ ود دی ہیلپ آف دس پرٹیکولر اکویژن کہ ایوریج پروپنسٹی ٹو کنزیوم از اکول ٹو C divided by Y, total consumption divided by total income, and that is equal to C bar divided by Y plus C, which is the
marginal propensity to consume. Now, if we take the income on x-axis and we take the consumption on y-axis, we have drawn this curve which says ke C is equal to C bar plus C of y. As y increases, our C over y is falling. And so the average propensity to consume C over y is also falling. Notice that the interest rate is not included in this function. کیونکہ ہمارا جو third conjecture ہے Keynes theory کا وہ یہ ہے کہ ہماری جو consumption ہے that is not affected by the interest rate. Rather it is determined by the level of income alone. اب اگر ہم یہ دیکھنا چاہیں کہ average propensity to consume جو ہے وہ کیوں fall کر رہی ہے تو اس graph میں ہم نے یہ دیکھا کہ اگر ایک line ہم draw کریں from the origin when it is touching our consumption function, then the slope of that line basically reflects the average propensity to consume. Toh agar hum ek point lete hain starting from the origin and touching the consumption function, then we get average propensity to consume APC1. Then we take another point on the consumption function. Ek hamara pehla point hai. Then we have taken another consumption point on the consumption function, which is somewhere up on the consumption function curve. So if we take that point and then draw a line from the origin touching that point, then the slope of that curve is the average propensity to consume. Agar hum in dono broken lines ko dekhein, to pehli line ka slope is higher than the second line. اور ان ادر ورڈز کہ ہماری جو سیکنڈ لائن ہے ایوریج پروپینسٹی ٹو کنزیوم آن دی ہائر پوائنٹ از لیس اینڈ دی ایوریج پروپینسٹی ٹو کنزیوم آن دی لوئر پوائنٹ از مور. تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ہم انکم لیول بڑھاتے چلے جاتے ہیں تو ایوریج پروپینسٹی ٹو کنزیوم جو ہے وہ فال ہوتی رہتی ہے. سو دس پروفز دی سیکنڈ کنجیکچر آف دی کینز کنزمپشن فنکشن. اینڈ دی تھرڈ ون از کہ it is not determined by the interest rate, rather the consumption is determined by the level of income. Now what is the idea of marginal propensity to consume? Jisse ki kaha ke marginal propensity to consume as per the Keynes theory is ke jo jo income mein izafa hota hai us income ka kitna proportion jo hai wo consumer jo hai wo consumption mein istemal karta hai aur kitna portion jo hai uska wo save karta hai. Suppose کہ there is an increase in income by, let's suppose, 100 rupees. کہ اگر ہماری income بڑھتی ہے 100 rupees سے, اگر ہماری marginal propensity to consume is 0.8 یا 80%, so what will happen? کہ out of that increased income of rupees 100, 80 rupees will be consumed. And the rest 20% reflects the marginal propensity to save. So that basically, savings 20% is the 1 minus the marginal propensity to consume. Or we can also say ke marginal propensity to consume plus the marginal propensity to save, they always add up to 1 as per the Keynes theory. تو اگر ہمارے پاس انکم میں اضافہ ہوتا ہے 100 روپیز سے اور ہماری کنزمپشن بڑھتی ہے 80 روپیز سے, دین وی سے کہ ہماری مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم جو ہے دیٹ از 80% یا 0.80. And we can also say کہ ہماری marginal propensity to save جو ہے that is 20% یا 0.20, کیونکہ ہماری اس increased income سے ہم جو savings کر رہے ہیں that is rupees 20. Adding to the together marginal propensity to consume of 0.80 plus the marginal propensity to save is 0.20, that gives us 1. So 1 rupee is divided as 80 paisas for consumption and 20 paisas for the savings. Overall, جب ہم کینز کی تھیوری کی بات کرتے ہیں تو وی ہیو کنکلوڈیڈ تھری تھنگس. ون از کہ مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم جو ہے اس کی ویلو جو ہے دیٹ لائز بٹوین 0 اینڈ 1. ایوریج پروپینسٹی ٹو کنزیوم جو ہے دیٹ کیپس آن فالنگ ایز انکم انکریزز. اینڈ فائنلی انکم از دی ڈیٹرمینٹ آف دی کنزمپشن فنکشن اینڈ دی انٹرسٹ ریٹ ڈز ناٹ پلے اینی میجر رول ان ڈیٹرمینگ دی لیول آف دی کنزمپشن. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کینز کی اس تھیوری کا ہسٹوریکلی جو ہے ڈیٹا سپورٹ جو ہے وہ کتنی موجود ہے. سون آفٹر کہ کینز گیو ہز تھیوری آن دی کنزمپشن اور ہز کنجیکچرز اباؤٹ دی کنزمپشن, دی اکانومسٹ دے ٹرائی ٹو ٹیسٹ ہز ہائپوتھیسس. ٹیکنگ دی ڈیٹا دے فاؤنڈ آؤٹ کہ
جو جو انکم لیول بڑھی اس کی وجہ سے کنسمپشن بھی بڑھ گئی. بٹ ایٹ دی سیم ٹائم جو جو انکم لیول بڑھی اس کے ساتھ ساتھ سیونگ ریٹ بھی بڑھ گیا. دیئر فور دی ڈیٹا سپورٹڈ دی فیکٹ کہ ہمارا مارجنل پروپنسٹی ٹو کنزیوم فار دی گینز ہائپوتھیسس دیٹ فالز بٹوین 0 and 1. کیونکہ جب انکم کے بڑھنے سے کنزمپشن بڑھی سو دس گیوز اس ا پازیٹو پروپنسٹی ٹو کنزیوم. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب انکم کے بڑھنے سے سیونگس بھی بڑھی تو دیٹ گیوز اس دی کلو آر ا مارجنل پروپنسٹی ٹو کنزیوم جو ہے دیٹ از لیس دین 1. بیکاز ایز آئی آلریڈی سیڈ کہ ہمارا مارجنل پروپنسٹی ٹو کنزیوم پلس مارجنل پروپنسٹی ٹو سیو از اکول ٹو 1. اس لیے جب انکم کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ سیونگ بڑھی تو اٹ آٹومیٹکلی مینس کہ ہماری مارجنل پروپنسٹی ٹو کنزیوم از لیس دین 1. اس کے ساتھ ساتھ ڈیٹا نے یہ بھی سپورٹ کیا کہ میجورٹی آف دی ہاؤس ہولڈ جب ان کی انکم بڑھتی ہے تو دے گو فار دی انکریز ان کنزمپشن. تو امیڈیٹلی آفٹر دی تھیوری پریزنٹڈ بائی دی کینز دی اکانومسٹ دے کلیکٹڈ دی ڈیٹا سیٹ اینڈ دی امپیریکل ٹیسٹ جو ہے دیٹ سپورٹڈ دی کینز ویو کہ یہ تینوں کنجیکچر جو ہیں دے آر ٹرو. They also looked at the consumption pattern when they were trying to look at the average propensity to consume. And they also found the support that average propensity to consume jo hai, that kept on falling with the increase in income level. Lekin iske saath saath, jab hum average propensity to consume ki baat karte hain, toh there is a scenario which is discussed by the Simon Kuzner. And wo Simon Kuzner ne ye dekha ki World War II ke baad, پیپل دے ور ایکسپیکٹنگ کہ جب ہمارے پاس انکم لیول لو ہے تو کیا ہوگا کہ ہماری ایوریج پروپنسٹی ٹو کنزیوم جو ہے وہ بھی فال کرتی چلی جا رہی ہے. اور ورلڈ وار ٹو کے بعد جو ہے دیئر ول دی اکانومسٹ دے اسٹارٹڈ تھنکنگ دیئر ول کم اے پوائنٹ کہ جس میں جو ہے وار کے اوور ہونے کے بعد جب ہمارے پاس ایکسپینڈیچر جو ہے فزیکل ایکسپینشن جو ہے وہ کم ہو جائے گی تو دین دی اکانومی از گوئنگ ٹو گو ان ٹو ا سینیریو وچ از نون ایز اے سیکولر اسٹیگنیشن. A secular stagnation is a deep depression or recession for an infinite period of time. Lekin jab war over hui, toh fortunately for the economy, but unfortunately for the Keynes theory, ke ye situation of this secular stagnation jo hai, it did not arise, it did not occur. Yani ke economy jo hai, woh deep recession mein nahi gayi. وچ مینس کہ کینز کی جو پروڈکشن تھی اس کے اوپر بیس کر کے جو اکانومسٹ کی ایکسپیکٹیشن تھی دے ڈیڈ ناٹ کم ٹرو. سو دیٹ واز ون سینیریو کہ جب کینز کا جو ہے ہائپوتھیسس جو ہے دیٹ ڈیڈ ناٹ کم آؤٹ ٹو بی ٹرو. دیئرفور اکانومسٹ دے اسٹارٹڈ سرچنگ فار اندر ایکسپلینیشن فار دس کانفلکٹ بٹوین دی کینز تھیوری اینڈ وٹ ایکچولی ہیپنڈ آفٹر دی ورلڈ وار ٹو. In this connection, the economists, they have come up with certain theories in order to resolve this. Or is scenario ko we call is as the consumption puzzle. Ke jab Kuznet ne jo hai, Simon Kuznet ne ye point out kiya ke historically data ne support nahi kiya Keynes ki prediction ko. So we talk about a spending or the consumption puzzle. To is silsile mein bahut se economists jo hai, they came up with their own theories. ان میں جو دو فیمس ہیں اینڈ دے آلسو گاٹ دی نوبل پرائز پارشلی بیکاز آف دیئر ورک آن دی کنزمپشن. ون از دی موڈیگلیانی اینڈ ہی گیو اس دی تھیوری آف دی لائف سائیکل ہائپوتھیسس اینڈ دی ادر از ملٹن فریڈمین ہو گیو اس دی تھیوری آف دی پرماننٹ ہائپوتھیسس. لیکن یہ دونوں کو ڈسکس کرنے سے پہلے وی وڈ لائک ٹو لک ایٹ دی ارون فیشرز تھیوری. ارون فیشر بیسیکلی از ٹرائی ٹو گیو اس دی بیسک بلڈنگ بلاک for the determination of the optimum level of consumption. Ab ye jo hamara optimum level of consumption hai, that basically is with the background of the Simon Kuznets puzzle. Jaisa ki pehle yahi kaha ki there was a conflict between jo Keynes ne kaha aur jo actually jo hai economy ne experience kiya during that time period. Ab is puzzle ko basically jab hum dekhte hain to we have to rely on the data set and try to resolve the puzzle. Ab is puzzle ke resolve karne ke liye the time series data has been collected and then we found a relationship between
the consumption and income. So, is graph mein we have taken the income on the x-axis and we have taken the consumption on the y-axis. Long run consumption function mein kya hai? Ke we have a curve which is starting from the origin. When the data set has been collected, then we saw ke in the long run, there is a relationship between consumption and income where average propensity to consume is constant along this curve. When we look at the other side of the story, the other curve here, the short-run consumption function, and that short-run consumption function is explaining the phenomena of the Keynes theory where we have the falling average propensity to consume. تو جو ہماری سائمن کسنٹ کی پزل تھی ایک تو تھا کہ ایکسپیرینس آفٹر دی ورلڈ وار ٹو اور دوسرا یہ تھا کہ جب ڈیٹا لانگ ٹرم پہ کلیکٹ کیا سائمن کسنٹ نے تو دین ہی واز انیبل ٹو فائنڈ سپورٹ فار دی کینز تھیوری آف فالنگ ایوریج پروپنسٹی ٹو کنزیوم ہی کلیکٹڈ دی ڈیٹا فرام دی ایئر 1947 40 آنورڈز اینڈ ہی فاؤنڈ آؤٹ کہ ڈیٹا کلیکٹ کیا 1940s میں But the data was 1869 and the long period of time. So, us data ne support nahi kiya ke average propensity to consume was falling. Rather, average propensity to consume was constant. So, in order to resolve this puzzle, we have drawn these two curves on this graph here. So, is curve ke upar jo humare paas 45 degree line hai, that is explaining that long run consumption function where the average propensity to consume is constant. And the lower curve, which is the short-run consumption function with the falling average propensity to consume, that is explaining the behavior of the consumption in the short run, and that basically is supporting the Keynes theory of consumption. Now we come to the scenario which is presented by the Irving Fisher. Now, Irving Fisher, jo hai, what basically is his theory? Irving Fisher basically is saying, consumption جو ہے it basically is not only dependent on the current income rather it is based on the future income as well. So he is talking about the current consumption as well as the future consumption and he is also talking about the current income as well as the future income. He developed the model with which economists analyze how rational forward-looking consumers make intertemporal choices. That is, choices involving different periods of time. The model basically highlights the constraints consumers face, the preferences they have, and how these constraints and preferences together determine their choices about the consumption and saving. Now, basically, when we are talking about the consumer behavior, when we discuss the microeconomics, there again we also say, کہ ہمارے پاس کنزیومر کی چوائس بٹوین گڈ ایکس اینڈ گڈ وائی آپٹیمل چوائسز جو ہے وہ کس طرح ڈیٹرمن ہوتی ہے کہ ایوری کنزیومر ہیز اے بجٹ کنسٹرینٹ اینڈ دین ایوری کنزیومر ہیز سرٹن پریفرنسز بجٹ کنسٹرینٹ جو ہے وہ ریفلیکٹ کرتی ہے کیپبلٹی آف دی انڈیویجل ٹو افورڈ سرٹن گڈز اینڈ سروسز دوسری طرف ان ڈفرنس کرو جو ہے دے ریفلیکٹ کہ پریفرنسز آف دی انڈیویجل between good X and good Y. So parallel to this, Irving Fisher has also talked about ke budget constraint kya hai ki ek individual ki aur uske saath saath usne ye bhi kaha ke individual ki jo preferences hai, they can be reflected with the help of the indifference curve. Lekin for simplicity jo hai, Irving Fisher ne assume kiya ke individual jo hai, uski lifetime ko hum do ٹائم انٹرولس میں ڈیوائڈ کرتے ہیں ایک ہے اس کی یگ ایج اینڈ دین از دی کمنگ ایج سو فار دس ہیئر سو وین کنزیومرز آر ڈیسائڈنگ ہاؤ مچ ٹو کنزیوم ٹوڈے ورسز ہاؤ مچ ٹو کنزیوم ان فیوچر دی فیس این انٹر ٹیمپورل بجٹ کنسٹرینٹ وچ مے یوز دی ٹوٹل ریسورسز اویلیبل فار کنزمپشن ٹوڈے اینڈ ان دا فیوچر اب ایک ہم سیناریو لینا چاہ رہے ہیں ایک انڈیویجل کا جس میں ہم بات کر رہے ہیں کہ دو ٹائم پیریڈ ون از دی کرنٹ ٹائم پیریڈ اینڈ دی ادر از دی فیوچر ٹائم پیریڈ دیئر فور وی نیڈ ٹو ڈیوائڈ آر انکم انٹو کرنٹ انکم وائی ون اینڈ دی فیوچر انکم وچ از وائی ٹو اینڈ وی آلسو نیڈ ٹو ٹاک اباؤٹ دی کنزمپشن وچ از دی کرنٹ کنزمپشن سی ون اینڈ دین دی فیوچر کنزمپشن وچ از سی ٹو ود دیز ٹو سینیریوز
we are going to talk about the consumer's budget constraint. کہ کنزیومر کی جیسے ہم نے ابھی بات کی اگر ہم کینز کی بات کریں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ کرنٹ کنزمپشن از ڈیپینڈنٹ آن دی کرنٹ انکم اینڈ دی فیوچر کنزمپشن آف کورس ول بی ڈیپینڈنٹ آن دی فیوچر کنزمپشن لیکن اس سینیریو میں جب ہم ارونگ فشر کی بات کرتے ہیں تو لیٹس ازیوم کہ ہمارے پاس جو ہے انٹرسٹ ریٹس آر زیرو تو اسٹارٹ ود ہم اگر زیرو انٹرسٹ ریٹ کے ساتھ چلیں تو دین کیا ہوگا ہمارے پاس ایک سینیریو ہوگا کہ جس میں کرنٹ انکم وائی ون ہے اینڈ دین دی فیوچر انکم از آلسو دیئر وائی ٹو لیکن اگر ہمارے پاس انٹرسٹ ریٹ زیرو ہوں تو کرنٹ کنزمپشن جو ہے سی ون دیٹ ول بی ایکول ٹو وائی ون کیونکہ اگر ہمارے پاس انٹرسٹ ریٹ پازیٹو ہوں گے تو سینیریو چینج ہو جائے گا کیونکہ جب ہمارے پاس انٹرسٹ ریٹ پازیٹو ہوں گے تو کنزیومر اپنی انکم کا کچھ پورشن سیو کرے گا اور اس پہ انٹرسٹ ارن کر کے اپنی فیوچر کنزمپشن کو بڑھائے گا دوسری طرف زیرو انٹرسٹ ریٹ کے ہی سیناریو میں ہماری فیوچر کنزمپشن سی ٹو ول بی ایکول ٹو وائی ٹو لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ ہمارے انٹرسٹ ریٹس آر پازیٹو دین وی کین سے کہ ہمارے پاس جو y1 ہے اس کے ناؤ دیئر ول بی ٹو کمپونیٹ y1 ول بی ایکول ٹو c1 پلس s دی سیونگ دیٹ انڈیویجل از گوئنگ ٹو میک اینڈ دیٹ وی ہیو ریفلیکٹڈ آن دس سلائیڈ ہیئر کہ کنسیڈر دی ڈیسیژن فیسنگ اے کنزیومر ہو لیوز فار ٹو ٹائم پیریڈز ریپرزینٹنگ یوتھ اینڈ دی اولڈ ایج ہی ارنز انکم y1 and y2 and he consumes c1 c2 in both periods respectively adjusted for the inflation the savings in the first time period will be equal to s is equal to y1 minus c1 in the second period the consumption will be c2 which is equal to 1 plus r into s plus y2 where r is the real interest rate تو اگر ہم یہ کہیں کہ ہماری اکانومی میں انٹرسٹ ریٹس آر پازیٹو دیئر فور جو سیونگ اس نے پہلے ٹائم پیریڈ میں کی ہوگی اس کے اوپر انٹرسٹ وہ ارن کرے گا دیئر فور سی ٹو ول بی ایکول ٹو ون پلس آر انٹو ایس پلس آر وائی ٹو وچ از دی فیوچر انکم فردر مور اگر ہم ایس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں سیونگ کے لیے اور وی آلسو ایزیوم کہ وی کین آلسو بورو ایٹ دیٹ انٹرسٹ ریٹ Then if our C1 is less than Y1, then consumer is saving, S is positive. But that consumer can also borrow as well. If C1 is greater than Y1, consumer is borrowing and S is equal to, S is less than 0. کہ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ interest rate positive ہے, تو اس positive interest rate کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس دونوں ہی scenario exist کرتے ہیں کہ consumer has the possibility to save and earn interest on it and it can also He or she can also borrow at the same interest rate where we will talk about the negative savings. Borrowings basically reflect the negative savings here. So let's assume that interest rate on borrowing is equal to interest rate on savings and if we combine the two equations then we have C2 is equal to 1 plus R Y1 minus C1 plus Y2. And if we rearrange, we bring the consumption element on one hand one side of the equation and the income elements on the other side of the equation we have 1 plus r c1 plus c2 is equal to 1 plus r y1 plus y2 now if we divide both side of this equation by 1 plus r we will have c1 plus c2 over 1 plus r which is equal to y1 plus y2 over 1 plus r کہ ہماری جو ٹوٹل کنزمپشن ہے سی ون از دی کرنٹ کنزمپشن سی ٹو جو ہے فیوچر کنزمپشن کو ہم ڈسکاؤنٹ کر رہے ہیں ایٹ این انٹرسٹ ریٹ آف آر سو سی ٹو اوور ون پلس آر از دی ڈسکاؤنٹڈ ویلو آف دی فیوچر کنزمپشن ان ٹرمز آف کورس ٹو ڈے دیٹ شوڈ بی ایکول ٹو وائی ون پلس وائی ٹو ڈسکاؤنٹڈ بائی ون پلس آر So we have Y1 current income plus the discounted value of the future income. So our total consumption which is C1 plus the discounted value of C2 is equal to total income which is Y1 plus the discounted value of the future income. So this basically is the budget constraint which an individual is going to face. Now given this budget constraint here, definitely we would like to explain the individual behavior but before we go for that, we need to look at the slope of the line
and we need to draw this line. So inshallah, in the next lecture, we will continue with this lecture where we are going to draw the budget constraint, and then we can also use the indifference curve, and definitely we will use the indifference curve to reflect the consumer preferences. And un preferences or budget constraint ke saath, we will talk about the optimum condition. And then we'll see ke how the budget line can be shifted with the change in income level and with the change in the interest rate. لیکن اس سے پہلے کہ میں آج کا لیکچر جو ہے وہ ختم کروں, I would like to summarize کہ آج کے لیکچر میں ہم نے کیا کیا ٹاپکس جو ہیں وہ کور کیے ہیں. تو بیسیکلی آج کے ٹاپک میں وی اسٹارٹڈ ود دی کانسیپٹ آف دی کنزمپشن, جو کہ ایک مائکرو فاؤنڈیشن ہے کہ انڈیویجول کے کنزمپشن پیٹرن کو ہم دیکھیں سو دیٹ کہ ہم ایگریگیٹ کنزمپشن یا اکانومی کی کنزمپشن کے بارے میں بات کر سکیں. اس میں ہم نے یہ کہا کہ اب تک جتنی ہم نے ڈسکشن کی ہے اس میں کنزمپشن واز ون آف دی بیسک بلڈنگ بلاک ان آرڈر ٹو ایکسپلین دی لانگ رن اسٹیڈی اسٹیٹ سولو ماڈلس کیپیٹل لیول. اینڈ دین وی آلسو ٹاکڈ اباؤٹ کہ ہمارے پاس جو شارٹ رن میں ریسیشنز اینڈ دی بومز آتے ہیں اس میں بھی کنزمپشن پلیز این امپارٹینٹ رول. لیکن یہ جو ہے اس سارے سینیریو میں ہم نے ازیوم یہ کیا تھا کہ ہماری کنزمپشن از اے فنکشن آف ڈسپوزیبل انکم اونلی, وی سیڈ سی از اکول ٹو سی آف وائی مائنس ٹی. لیکن آج کے اس لیکچر میں ہم نے ذرا ڈیٹیل میں کنزمپشن کے فاؤنڈیشن یا اس کی تھیوری کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کی, اینڈ وی سیڈ کہ دیر آر فور پرومیننٹ ویوز اباؤٹ ایکسپلیننگ دی بہیویئر آف دی کنزمپشن. دی ویری فرسٹ ون از گیون بائی دی کینز ان 1936 اباؤٹ دی کنزمپشن, اینڈ دین دی سیکنڈ ون از اباؤٹ دی ایرون فشر, اینڈ دین ویل ٹاک اباؤٹ Inshallah, in the next lecture, we will be talking about this Modigliani's life cycle hypothesis as well as the Friedman's permanent income hypothesis. Lekin aaj ke lecture mein humne Keynes ki theory ko explain kiya, and we said ke based on his casual observation, he said ke there are three basic hypotheses, there are three basic conjectures about the consumption behavior of an individual. ان میں سے ایک ہم نے یہ کہا کہ مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم وچ ریفلیکٹ کہ ایک ڈالر یا ایک روپی کی انکم میں اضافے کے ساتھ آپ کی کنزمپشن جو ہے وہ کتنے سے بڑھتی ہے. اینڈ وی سیڈ کہ کنزمپشن جو ہے بیسیکلی مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم دیٹ فالز بٹوین 0 اینڈ 1. So when he talked about the average propensity to consume, he said with the increase in the income level, average propensity to consume keeps on falling. And finally, he also said that when we are talking about the consumption, consumption is based on the current income level and the interest rates, they do not have any role to play in order to explain the consumption behavior of the individuals. Soon after his theory, the economists, they collected the data and most of the conjectures were proven true, but there was one misconception about the average propensity to consume. After the World War II, Simon Kuznets, he also talked about the puzzles, which was the Keynes puzzles, where they could not see the average propensity to consume was falling, and then the data also did not support that. Then there was a solution for this puzzle, and then they said, okay, when we look at the puzzle, we can say in the long run we have a different consumption function, in the short run we have a different consumption function. So in order to resolve this phenomena where we are saying okay, it is the consumption puzzle, so they collected the data set and Simon Kuznets observed okay, in the long run average propensity to consume was constant, but in the short run average propensity to consume was falling as conjectured by the Keynes. So he resolved the puzzle. Towards the end of the today's lecture, we started talking about the Irving-Fisher model, where we said that he will be talking about the budget constraint, consumer preferences, and the optimum combination of the consumption C1 and C2. And we started talking about the intertemporal budget constraint, which we are going to continue in the next lecture, and we'll combine that budget constraint with the preferences individual curves, and then we will come up with the optimum level of consumption C1 and C2 in the next lecture. In the next lecture, we will also explain the theory of the life cycle given by the Modigliani,
And then we will also talk about the Friesman theory of the permanent income hypothesis. تو آج کے لیے ڈاکٹر طلعت کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.